السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں شہباز خان تمام سننے والوں سے یہ ادباً گزارش کرتا ہوں کہ 10 جنوری یعنی کہ 10 جنوری کے دن میرالم ٹینک عیدگاہ سے ایک بہت ہی بڑا احتجاجی جلوس نکالا جا رہا ہے AIMIM سپریمو بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی جانب سے. میں آپ سبھی سے ادباً گزارش کرتا ہوں کہ آپ سبھی اس جلوس میں شرکت فرما کر اس جلوس کو کامیاب بنائیں, اور میں آپ سبھی سے ہاتھ جوڑ کر کے میں ریکویسٹ کرتا ہوں, گزارش کرتا ہوں کہ تھوڑی دیر کے لیے آپ اپنے سیاسی اختلافات کو بازو رکھتے ہوئے اس جلوس میں شرکت فرما کر اس جلوس کو کامیاب کریں, کیونکہ ہمیں ہندوستان کے کانسٹیٹیوشن کو بچانے کے لیے ایک پلیٹ فارم پر ہونا بہت ضروری ہے. ہم سب کو ایک ہو کر کے سٹینڈ لینا بہت ضروری ہے. اس میں مسلمان ہی نہیں, ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی, کرسچن, بودھ, جین, سب کمیونٹی کے لوگ اس کا پروٹیسٹ کر رہے ہیں. تو ہم کو بھی چاہیے کہ ہندوستان کے سمویدھان کو بچانے کے لیے ہم سب مل کر کے آگے آئیں. تو آپ سبھی سے میری ادباً گزارش ہے کہ آپ اپنے دوست احباب کے ساتھ, اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ, جتنے کثیر تعداد میں آپ لوگ آ سکتے ہیں, آ کر اس جلوس کو کامیاب بنائیں. یاد رکھیے 10 جنوری میرالم ٹینک عیدگاہ سے یہ احتجاجی جلوس سٹارٹ ہو گیا. آپ لوگ ضرور اس میں شرکت فرمائیے. السلام علیکم.